أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الرحيم. بسم الله العزيز الكريم. بسم الله العزيز الغفور. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون؟ صدق الله العلي العظيم. یہ ایام، یہ ساعتیں، یہ گھڑیاں بہت کٹھن ہیں، بہت سخت وقت سے گزر رہی ہے پوری انسانیت. اس کرۂ ارضی کے لیے، سلسلہ زمان کا آخری مرحلہ شروع ہو چکا ہے. اور اس چیز کو اب ہر شخص محسوس کر رہا ہے. یہ حقیقت جو پردہ غیب میں تھی، دھیرے دھیرے آشکارا ہو رہی ہے اور ہر انسان کے لیے ملموس حقیقت بنتی چلی جا رہی ہے. کاش اب بھی ہم بیدار ہو جائیں. یہ زندگی کھیل ہے، مذاق نہیں ہے. اس کھیل میں جیتنے کی کوشش کیجیے، مذاق بننے کی کوشش نہ کیجیے، مذاق بنانے کی کوشش نہ کیجیے، مذاق اڑانے کی کوشش نہ کیجیے. یہ سب الفاظ جو میں عرض کر رہا ہوں، قرآن مجید کی آیات کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں. قرآن مجید نے یہ اعلان کیا ہے: وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب. یہ حیات دنیا کچھ نہیں ہے مگر ایک کھیل ہے، مگر اسے مذاق نہیں کہا ہے قرآن نے کہیں. حیات دنیا آخری مراحل میں داخل ہو رہی ہے. البتہ یہ آخری مرحلہ بھی ہماری گھڑیوں کے حساب سے چند ثانیوں پر تمام نہیں ہوگا، طویل عرصہ ہے ایک ابھی بھی ہمارے سامنے. لیکن یہ طویل عرصہ ایسا ہے کہ لطف حق تمام تر غضب ناکیوں کے باوجود ابھی بھی کرم گستر ہے. قانون مشیت یہ ہے. مشیت کس کی؟ رحمان کی مشیت. وہ اللہ جس کا ایک اسم عالم الرحمن ہے. یہ دنیا مظہر اسم مبارک رحمان ہے. انسان کتنے ہی گناہ کرے،
رحمان اپنی رحمتوں سے دستکش نہیں ہوتا. اس کی تمام تر رحمتوں کے باوجود بھی جو گرفتار عذاب و عتاب ہو جائے اس سے زیادہ شقی اور بدقسمت کوئی نہیں ہو سکتا. یہ سب وہ مضامین ہیں جو قرآن مجید کی آیتوں میں بکھرے ہوئے ہیں. اللہ پر یقین رکھنے والوں، اللہ کے سامنے حاضری کا وقت نزدیک آ رہا ہے، اللہ کا خوف کرو. کرونا کا خوف نہ کرو، موت کرونا کے ہاتھ میں نہیں ہے، موت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ میں. زندگی اور موت صرف دست پر برکت حق سبحانہ و تعالیٰ میں. جو ضروری احتیاط ہے اس پر عمل ضروری ہے، شرعاً اور عقلاً، عقلاً اور شرعاً. جو احتیاط ہے، اور کون سی نئی بات ہے جو ڈاکٹروں نے بتائی ہے؟ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، بنی الاسلام علی النظافہ، اسلام کی بنیاد نظافت پہ رکھی گئی ہے. نظافت، نفاست، صفائی، پاکیزگی. اندر سے باہر تک اگر انسان پاک رہے کوئی بیماری اسے چھو نہیں سکتی. آپ کے ہاتھ بھی پاک ہوں، آپ کا دامن بھی پاک ہو، آپ کا دل بھی پاک ہو، آپ کا معدہ بھی پاک ہو، ممکن نہیں ہے کہ پھر کوئی بیماری آپ کے قریب سے گزر جائے. آج کل دیکھا جا رہا ہے کہ تمام لوگوں پر ایک دہشت طاری ہے، ایک خوف طاری ہے. اس وقت پوری دنیا میں ایک نادیدہ حقیقت دیدہ اور دانستہ سوال بن کے کھڑی ہے سامنے، کرونا وائرس کے خوف میں مبتلا ہیں. خدا کا خوف کیجیے. چند باتیں ہیں جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں، اسے غور سے سن لیجیے، عمل کرنے کی کوشش کیجیے. خدا ہمیں اور آپ کو سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں نے عرض کیا اس سلسلہ زمان کے آخری مرحلے میں ہم قدم رکھ چکے ہیں، یہ ایک سچائی ہے. صاحب الزمان کا ظہور نزدیک ہے. یہ صاحب الزمان علیہ الصلاۃ والسلام، یہ کسی مذہب و کسی مسلک و کسی فرقے کا صاحب الزمان نہیں ہے، حق سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے مقرر کردہ صاحب الزمان ہے. وعدہ حق الہی ہے، وعدہ حق مقام ختم نبوت ہے. سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا وعدہ ہے، سچے رسول کا سچا وعدہ پورا ہو کر رہے گا. ظہور حضرت سے پہلے، یعنی قیامت صغرا سے پہلے اور قیامت کبرا سے پہلے، تمام انسانوں کو یہ موقع دیا گیا ہے. کیا موقع ہے؟ اپنے گھروں پر رہیں، اپنے نفس کا محاسبہ کریں، اپنے اور اپنے خدا کے درمیان رشتے کو استوار کریں، اپنے اور اپنے رشتہ داروں کے درمیان، اولو الارحام کے درمیان صحیح اور سچا صلہ رحم برقرار کریں. مغربی دنیا سے، یعنی سو کالڈ ڈیولپڈ کنٹریز اور فرسٹ ورلڈ ایجوکیٹڈ سوسائٹیز سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ لوگ
اور وہ بھی معمولی لوگ نہیں، وہ لوگ جو منسٹر ہیں، ہیلتھ منسٹر ہیں، وزیر خزانہ ہیں، موجودہ حالات اور ان کے نتیجے میں آنے والے آئندہ حالات کی دہشت سے خودکشی کر رہے ہیں. عجب، یہ تعلیم یافتہ لوگ ہیں، یہ ترقی یافتہ لوگ ہیں. خودکشی کی ضرورت نہیں ہے، خود سازی کی ضرورت ہے. خودکشی کی ضرورت نہیں ہے، خدا سے رشتہ برقرار رکھنے کی ضرورت ہے. چند امور ہیں، بعض خبریں ایسی آئیں کہ چونکہ عام طور پر لوگ دن بھر شوہر بھی جاب پر ہیں اور بیوی بھی جاب پر ہیں اور گھر خالی ہے، اب جب گھر میں رہنے کی نوبت آ رہی ہے تو گھریلو تشدد وجود میں آ رہا ہے، آپس میں شدید قسم کا تشدد. خدا ناشناس ایسے ہی ہوتے ہیں، خود پرست، نفس پرست، زر پرست ایسے ہی ہوتے ہیں. جدید دنیا، جس پہ جدید دنیا ناز کرتی ہے، جدید دنیا کی قدریں زر پرستی اور خود پرستی اور نفس پرستی اور گناہ پرستی کی قدریں ہیں، خدا را حق پرستی کی طرف واپس آئیں. حق شناسی، خود شناسی، حق پرستی اور خود سازی، یہی راہ حل ہے. قہری طور پر آپ کو ایک موقع ملا ہے، بالکل ایسے ہی ہے جیسے سال بھر تک بہت سے اسکولوں مدرسوں میں پڑھائی ہوتی ہے اور امتحان سے پہلے، سالانہ آخری امتحان سے پہلے ایک ہفتے دو ہفتے کی چھٹی دے دی جاتی ہے کہ بھائی جائیے آپ لوگ جو کچھ سال بھر پڑھائے خود ریوائز کیجئے، امتحان کے لیے تیاری کیجئے. یہ اس وقت کا وقفہ بالکل ویسے ہی ہے. قہری طور پر پوری دنیا کا ہنگامہ ٹھہر گیا ہے. کیا عذر تھا آپ لوگوں کے پاس نمازیں نہ پڑھنے کا؟ جاب پر جانا پڑتا ہے، 14-14 گھنٹے جاب پر رہتے ہیں، نماز پڑھنے کا وقت نہیں ملتا، کمپنی اجازت نہیں دیتی، خوف ہے، ڈر ہے، فرصت نہیں ہے، طہارت نہیں کر پاتے، نمازیں چھوٹ جاتی ہیں، ستون دین منہدم کر دیتے ہیں. دین کی پابندیاں نہیں کر سکتے، زندگی کی قدریں پامال کرتے ہیں، ماں باپ کی طرف پلٹ کے نہیں دیکھتے اس لیے کہ جاب ہے، 24 گھنٹے دھن ہے تو بس جاب کی. یہ فرصت ہے، خدا کے حقوق بھی ادا کیجئے، ماں باپ کے حقوق ادا کیجئے، حسن اخلاق کے ساتھ، خندہ پیشانی کے ساتھ، کندھوں کو جھکا کر، لہجے میں مٹھاس پیدا کر کے. بیوی بچوں کی قدردانی کیجئے، بیوی بچوں کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آئیے. انسان کے بعض گناہ ایسے ہیں جن کی مغفرت حق سبحانہ و تعالیٰ اس وقت تک نہیں کرتا جب تک کہ انسان، وہ گناہگار انسان، اپنے باپ کی خدمت نہ کرے. باپ کی خدمت، جب تک وہ گناہگار انسان اپنی ماں کی قدم بوسی اور سچی خدمت نہ کرے. بعض گناہ ایسے ہیں، بعض خطائیں ایسی ہیں جن کی مغفرت حق سبحانہ و تعالیٰ نہیں فرماتا جب تک کہ انسان اپنے بیوی بچوں کی قدردانی کا حق ادا نہ کرے، سچی محبت نہ دے، سچی وفاداری نہ کرے، سچی قدردانی نہ کرے، حسن اخلاق سے نہ پیش آئے. اسی طرح خواتین کے لیے، ہر فرد، انسان یعنی فرد بشر، مرد ہو یا عورت، حق سبحانہ و تعالیٰ کے حقوق بھی ادا کریں. جو نمازیں چھوٹ گئی ہیں، اب فرصت ہے، گھر میں بیٹھ کر نمازیں پڑھیے، قضا ادا کر جائیے. روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کیجیے، روزانہ سورہ یاسین کی تلاوت کیجیے. سورہ مبارکہ یاسین قلب قرآن ہے. بعض روایات اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام میں یہ مروی ہے کہ ایک مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت 12 مرتبہ ختم قرآن کے برابر ثواب رکھتی ہے. حق سبحانہ و تعالیٰ کریم ہے، فیاض ہے، جواد ہے،
بعض اور سورے ہیں جن کی تلاوت ختم قرآن کے مساوی ثواب رکھتی ہے، بعض آیت سورے ہیں تین مرتبہ سورہ اخلاص کی پڑھ لیجئے ختم قرآن کا ثواب ملتا ہے، قرآن پڑھیے، سورہ یاسین پڑھیے، سورہ یاسین ایک مرد مومن کی حفاظت اسی طرح کرتی ہے جس طرح میدان جنگ میں ایک مجاہد کی حفاظت اس کی زرہ کرتی ہے۔ سورہ مبارک یاسین قلب قرآن ہے، اور قلب سورہ مبارک یاسین یہ آیت کریمہ ہے جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے سلام عام ہے، سلامتی عامہ ہے، سلام قولا من رب الرحیم۔ کثرت سے پڑھیے سورہ مبارک قدر، پڑھیے انا انزلنا، کثرت سے پڑھیے۔ یہ چھوٹے چھوٹے سورے ہیں جو آپ سب کو یاد ہوں گے، خصوصی اعمال، خصوصی ذکر، خصوصی ریاضتیں ان لوگوں کے لیے ہیں جو اس کے اہل ہیں، جو عام انسان ہیں ان کے لیے میں وہ نسخے بتا رہا ہوں جو آپ کر سکتے ہیں، آسان ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کچھ طلب کرنا ہے، کچھ نہیں یاد ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم تو یاد ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اس کے عدد کے مطابق یعنی 786 مرتبہ پڑھیں باوضو ہو کر، اور حق سبحانہ و تعالیٰ کی طرف رجوع کریں اور اس سے اس کی رحمانیت اور رحیمیت کا واسطہ دے کر طلب کریں عافیت، عافیت دارین، دونوں جہان کی عافیت۔ ایک دوسرے کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آئیں، معاشرتی زندگی میں بھی، کوچہ و بازار سے لے کر اور پارلیمنٹ اور اسمبلیز تک حسن اخلاق پیدا کریں، انسانی کمالات پیدا کریں۔ اس وقت کو غنیمت جانیں، یہ وقت وہ ہے کہ اس وقت کو آپ اپنے لیے سب سے بڑی پونجی اور سب سے بڑا سرمایہ بنا سکتے ہیں، یہ وقت ہے۔ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، یہ تو ایک بہت سامنے کی بات ہے، وقت وہ نعمت ہے جو حق سبحانہ و تعالیٰ نے سب کو برابر سے عطا کی ہے۔ ایک عالم کے پاس بھی دن رات کے 24 گھنٹے ہیں اور ایک جاہل کے پاس بھی دن رات کے 24 گھنٹے ہیں، ایک سرمایہ دار کے پاس بھی دن رات کے 24 گھنٹے ہیں، ایک نادار کے پاس بھی دن رات کے 24 گھنٹے ہیں، ایک صحت مند کے پاس بھی دن رات کے 24 گھنٹے ہیں، ایک مریض کے پاس بھی دن رات کے 24 گھنٹے ہیں۔ ان 24 گھنٹوں کا استعمال، یعنی وقت کا استعمال، فی الجملہ و بالجملہ وقت کا استعمال، اس کا بہترین استعمال جاہل کو عالم، نادار کو سرمایہ دار ثروت مند، اور مریض کو صحت مند، اور کافر کو مومن، فاسق کو مرد صالح بنا سکتا ہے، اور اسی وقت کا غلط استعمال اس کے برعکس نتائج دے گا۔ اس وقت کا استعمال کیجئے خوف خدا کی روشنی میں، اور یاد رکھیے کہ خوف خدا کمزوری نہیں، قوت ہے، اس لیے کہ باقی ہر خوف سے نجات دے دیتی ہے، یہ قوت۔ خوف، کسی بھی چیز کا خوف انسان کی کمزوری ہے، قوت تو نہیں ہے، لیکن اللہ کا خوف قوت ہے، قوت عطا کرتا ہے۔ اللہ کا خوف ہر دوسرے خوف کو زائل کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے۔ اللہ کا خوف پیدا کیجئے اور اپنے گناہوں سے ڈریے۔ اللہ کے خوف کے معنی بھی یہ ہیں، اپنے گناہوں سے ڈریے، گناہوں سے بچیے، گناہوں کی تلافی کیجئے، توبہ اور استغفار کیجئے۔ آخرت یقینی ہے، نظر آ رہا ہے آخرت، جس طرح تاریک رات کے بعد ایک دم سے سورج نہیں نکل آتا، صبح نہیں ہو جاتی، سورج نکلنے سے 1.25 گھنٹے پہلے، 1.5 گھنٹے پہلے، 2 گھنٹے پہلے فجر طلوع ہوتی ہے، ہلکی سی سفید لکیر پیدا ہوتی ہے، پھر دھیرے دھیرے وہ لکیر بڑھتی چلی جاتی ہے،
پھر دن نکلتا ہے اور سورج اپنی پوری تابانی کے ساتھ طلوع کرتا ہے۔ اسی طرح آخرت آ رہی ہے، یہ جو دنیا میں کیفیتیں اس وقت ہیں، یہ فجر صادق سے پہلے کی کیفیت ہے، اس کے بعد فجر صادق ہے، اس کے بعد روز روشن ہے۔ روز روشن کے لیے تیار ہو جائیے۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن کی تلاوت کریں، قرآن کے احکام پر تدبر کریں۔ یعنی تدبر یعنی کیا؟ علمی بحثیں؟ تدبر یعنی قرآن مجید کے سانچے میں اپنی زندگی کو ڈھالیں، تدبیر اختیار کریں، تدابیر قرآنیہ اختیار کریں، سچ اور حق کے وفادار ہو جائیں، اپنی اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں۔ اقتدار کی کرسی کی طرف دوڑ بھاگ میں مبتلا جو لوگ ہیں، وہ یہ دیکھیں کتنے دنوں تک اس کرسی پر آپ صحت و سلامتی کے ساتھ جلوہ فرما رہ سکیں گے، کتنے دنوں تک۔ کوئی صاحب ہاسپٹل میں بیٹھے ہیں، لیٹے ہیں، مریض ہیں، سچ ہیں یا غلط ہیں، جھوٹ ہیں، انہیں بھی فکر آخرت کے روز کی نہیں ہے، کرسی اقتدار کی ہے۔ قوموں کے ساتھ خیانتیں کرنے والے، قوموں پر ظلم کرنے والے سب سے زیادہ خدا کے سامنے ذمہ دار ہوں گے۔ آج کل پوری دنیا کے حالات یہ ہیں کہ حکمراں قوموں کو صرف مال دنیا ہی سے مفلس نہیں رکھتے ہیں، علم سے بھی مفلس کر دیتے ہیں، صحیح طور پر قوموں کو ایجوکیٹ نہیں کرتے ہیں۔ اگر قوموں کی تربیت ہو، ملتوں کی تربیت ہو، تو اس وقت کیفیت کچھ اور ہوگی۔ قوموں کو جاہل بنا کر رکھتے ہیں اور مفلس و نادار بنا کر رکھتے ہیں۔ بہرحال بہت سے مسائل ہیں جن کی طرف بہت کھل کر گفتگو کرنے کا جی چاہتا ہے، لیکن بہت سی چیزیں مانع ہوتی ہیں۔ اجمالاً جو میں عرض کر رہا ہوں، پھر عرض کر رہا ہوں، ہم آخری وقت میں قدم رکھ چکے ہیں۔ صبح محشر کی آہٹیں، اس کے اجالے چھن چھن کے آ رہے ہیں، اور ظہور حضرت مہدی آخر الزمان پوری ملت اسلامیہ، اور ظہور و نزول حضرت عیسی ابن مریم، وہ آہٹیں آ رہی ہیں۔ پوری انسانیت منتظر ہے، اس کے لیے آمادہ ہوں، تیار ہوں، نیتوں میں صفائی، اخلاص پیدا کریں، عمل میں اخلاص پیدا کریں، اندر سے باہر تک نظافت، صفائی، پاکیزگی، طہارت، سوچ پاک ہو، ذہن پاک ہو، دل پاک ہو، جسم پاک ہو، لباس پاک ہو، ہاتھ پاک ہو، تو کورونا کیا اس سے بڑھ کر بھی کوئی مرض آپ کو لاحق نہیں ہو سکتا۔ نظافت، رشتے اتنے ہی برقرار رکھیے جتنے واجب ہیں، ورنہ فاصلے برقرار رکھیے۔ جینے کا اصلی سلیقہ یہی ہے، جینے کا اصلی سلیقہ یہی ہے۔ کوئی نئی بات ہمارے ڈاکٹر صاحبان نہیں کہہ رہے ہیں، فطری تقاضے ہیں جو بیان کر رہے ہیں۔ ہم لوگ فطرت ثانیہ پیدا کر چکے ہیں، فطرت اولیہ، فطرت اصلیہ، فطرت معصوم سے منحرف ہو چکے ہیں۔ عام طور پہ انسانی معاشرہ اپنی غذا میں، اپنے عادات و اطوار میں، اپنی نشست و برخاست میں، اپنے اخلاق و آداب میں، اطوار زندگی میں، برتاؤ میں فطرت کے صاف ستھرے روشن راستے سے کہیں دور ہٹ چکے ہیں۔
فطرت کی طرف واپس آ جائیں، زندگی میں صفائی ہو، نظافت ہو. بنی الاسلام علی النظافہ، رشتوں کو ان کی حدود میں رکھیں ورنہ خسارے کا سودا ہوگا. قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر، زمانے کی قسم انسان گھاٹے میں ہے، وہ نظر آ رہا ہے سامنے، ہر طرح کا گھاٹا نظر آ رہا ہے، مالی اقتصادی بحران اور جانی انسانی افرادی بحران سامنے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. حق سبحانہ و تعالی پر ایمان رکھیں اور اسی پر یقین رکھیں، زندگی اور موت، دنیا اور آخرت سب اس کے ہاتھ میں ہے، کسی کے ہاتھ میں نہیں، کسی کے ہاتھ میں نہیں، کسی سپر پاور کے ہاتھ میں نہیں ہے، کسی بادشاہ کے ہاتھ میں نہیں ہے، کسی پریسیڈنٹ کے ہاتھ میں نہیں ہے، کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے، حق سبحانہ و تعالی کے ہاتھ میں. اور حق کا لطف، حق کی رحمت، حق کا فیضان جاری ہے ہماری طرف سے دامن طلب، جس طرح سے دراز ہونا چاہیے دراز نہیں ہے. اعمال، لوگ چاہتے ہیں کہ کوئی ایک اسم اعظم بتا دیا جائے اور زندگی میں انقلاب آ جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے تمام نبیوں کو اس دنیا میں جد و جہد کر کے زندگی سنوارنے کا سلیقہ عطا کیا تھا اور پیغام دیا تھا. معجزات کی تعداد تاریخ انبیاء میں بہت کم ہے. انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام نے جد و جہد کے ساتھ زندگیوں میں کامیابیاں حاصل کی ہیں، دنیا کو شکست دی ہے اور آخرت کمائی ہے. یہ وقت وہ ہے جب انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے راستے کی طرف، ان کی سیرت کی طرف، ان کی سنت کی طرف اور اولیاء اللہ کی ولایت کی طرف واپس آنے کا وقت ہے. جی چاہتا ہے کہ بہت سی باتیں کھل کر عرض کروں، مگر بہت سی چیزیں مانع ہیں. خلاصے کے طور پر پھر بس یہی اتنا کہہ دوں، دہرا دوں، گھروں میں رہیں، خدا سے رشتہ برقرار کریں، اپنے خانوادے میں حسن اخلاق کا ثبوت دیں، جو حقوق پامال کر چکے ہیں ان کو ادا کرنے کی کوشش کریں، جو فریضے ضائع کیے ہیں ان کی قضا کریں، قرآن پڑھیں اور جان قرآن کے استقبال کے لیے تیار ہو جائیں. پوری دنیا میں، پوری دنیا، کوئی ملک مستثنا نہیں ہے جس ملک میں اس وقت یہ حالات نہ ہو جن حالات سے آپ دوچار ہیں. خوف نہ کریں، خدا پر یقین کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ یہ سب کریں. اطمینان کے ساتھ نمازیں پڑھیں، اطمینان کے ساتھ فرائض ادا کریں، اطمینان کے ساتھ حسن اخلاق پیدا کریں. امید نجات قائم ہے، منجی بشریت کا ظہور ہونے والا ہے. آج کل یہ ایام وہ ہیں کہ جب تمام مسلمان بطور خاص شب نیمہ شعبان، شب برات، جو ایک اور عظیم شب عبادت ہے شب قدر کے بعد، اس میں عبادت کریں گے. سچے دل سے دعا کیجیے. اللہ کریم ہے، اکرم الاکرمین ہے، کبھی دعا رد نہیں فرماتا. اللہ دعا رد نہیں فرماتا. ہماری دعا اس تک نہ پہنچے یہ ہماری کوتاہی ہے، لیکن جو دعا اس تک پہنچتی ہے وہ کوئی دعا رد نہیں فرماتا.
لیکن یہ ضرور ہے کہ وہ قوموں کو آزمائشوں سے گزارتا ہے، ماضی میں بھی یہ ہوا اور حال میں بھی یہ ہو رہا ہے، اس کی سنت مستمرہ یہ ہے، سنت الہیہ یہ ہے کہ وہ آزمائشوں سے گزارتا ہے، آزمائشوں سے گزارتا ہے۔ اسی لیے میں نے اس تقریر کے آغاز میں تبرکاً سورہ مبارکہ عنکبوت کا سرنامہ تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی تھی، جس میں فرمایا گیا ہے، کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے، بس یہ کہہ دیں گے کہ ہم ایمان لے آئے اور ان کی آزمائش نہیں ہوگی؟ اگر آپ ایمان لائے ہیں تو آپ کی آزمائش یقینی ہے، اگر آپ نے اللہ سے عہد وفا باندھا ہے تو اس عہد کی آزمائش ضروری ہے۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم عہد توحید کے ساتھ وفادارانہ طور پر عہد کو نبھا سکیں۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم سچے دل سے ایمان کے تقاضوں کو پورا کر سکیں۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم انسانی اقدار کو پروان چڑھا سکیں۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کے قرضوں کو بھی ادا کر سکیں اور انسانیت کے قرضوں کو بھی چکا سکیں۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس دنیا کو شکست دے سکیں اور آخرت کو فتح مندی کے ساتھ حاصل کر سکیں۔ میں ان چند کلمات کے ساتھ دعا پر تمام کرتا ہوں گفتگو۔ اللهم انا نرغب اليك في دولة كريمة تعز بها الاسلام واهله وتذل بها النفاق واهله وتجعلنا فيها من الدعاة الى طاعتك والقادة الى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والاخره بجاه محمد وعترته الطاهرة۔ اللهم صل على جميع انبيائك ورسلك وجميع ملائكتك المقربين وجميع الصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا۔ اللهم صل على محمد خاتم النبيين، اللهم صل على محمد سيد المرسلين، اللهم صل على محمد شفيع المذنبين، اللهم صل على محمد وعلى عترته الطاهرة وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين۔ پروردگار تجھے واسطہ ہے تیری ذات پاک کا، پروردگار تجھے واسطہ ہے تیرے تمام انبیاء کا، پروردگار تجھے واسطہ ہے تیرے تمام اسماء و صفات کا، پروردگار تجھے واسطہ ہے تیری رحمتوں کا، پروردگار تجھے واسطہ ہے تیری اس محبت کا جو تجھے مخلوقات کے ساتھ ہے، پروردگار تجھے واسطہ ہے تیری رحمت کے مظہر کامل، مظہر اتم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اور ان کے اہل بیت سے ہونے والے معصوم اماموں کا۔ پروردگار تجھے واسطہ ہے تیرے تمام انبیاء اور اولیاء و مرسلین کا، پروردگار تجھے واسطہ ہے تمام نیکوکار بندوں کا، معبود گناہگاروں پر کرم فرما۔ معبود پروردگار اس وقت ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم سچے دل سے تیری اطاعت کر سکیں، اپنے گناہوں کی تلافی کر سکیں، استغفار کر سکیں، توبہ کر سکیں۔ پروردگار ہمیں توبۃ نصوح کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار معبود سچی توبہ کی توفیق عطا فرما، ہمیں استغفار کی توفیق عطا فرما۔ معبود پروردگار ہمیں اس دنیا میں نماز قائم کرنے اور قانون عدل و انصاف کو قائم کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم اس امام برحق کا استقبال کر سکیں اور اس کا ساتھ دے سکیں جو امام برحق اس دنیا کو ظلم و
جور سے پاک کرے گا اور عدل و انصاف سے آباد کرے گا۔ پروردگار ہمیں اپنے نبی آخر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا امتی بنا دے۔ پروردگار ہمیں حضرت ختمی مرتبت کا سچا وفادار بنا دے۔ ہمیں ان کا اور ان کے اہل بیت کا سچا جان نثار بنا دے۔ پروردگار ہمیں وہ ہمت اور حوصلہ عطا فرما کہ ہم اپنی جان، اپنا مال، اپنی زندگیاں ان کے قدموں میں تیرے نام پر نچھاور کر سکیں، نثار کر سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔